Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa nashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa nashhadu anna sayyidana wa maulana muhammadan abduhu wa rasuluh arsalahu bilhaqqi bashiran wa nadhira amma ba'du faqad qala subhanahu wa ta'ala fi sya'ni habibihi al-karim inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiy ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima allahumma salli ala sayyidina wa shafi'ina wa nabiyina wa habibina wa maulana muhammadin wa ala ali sayyidina wa maulana muhammadin wa barik wa sallim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hazirin mukarram, Allah tabarak wa ta'ala ka fazl o karam hai ke usne humko tajdar e kainat sarwar e kaun o makan sallallahu alaihi wasallam ki ummat mein paida farmaya aur aaj Allah tabarak wa ta'ala ne humko Quran Majid ka dars hasil karne ke liye yahan par jama farmaya. Haftawari hamari ye mehfil hoti hai. Allah tabarak wa ta'ala ke fazl o karam se 10 hafte guzar chuke hain aur aaj 11ve hafte mein hum dakhil hain. Allah tabarak wa ta'ala hamare in majlison ko qabul farmaye aur jis tarah Quran Majid Allah tabarak wa ta'ala humko suna raha hai usi tarah us par amal karne ki bhi ala se ala taufeeq ata farmaye. تسلسل کے ساتھ آخری 10 سوروں کی تفسیر چل رہی ہے اور گزشتہ سورہ کافرون کو ہم نے مکمل کیا. اس کے بعد قرآن مجید میں سورہ آتا ہے سورہ نصر جس کو عام طور پر اذا جا کا سورہ کہتے ہیں. یہ سورۃ النصر مدنی سورہ ہے اور مدنی سورہ سے کیا مراد ہے وہ جو ہجرت کے بعد نازل ہوا. مدنی سورہ سے یہ مراد ہے جو ہجرت کے بعد نازل ہوا اور یہ قرآن مجید کا سب سے آخری سورہ ایسا سورہ ہے جو ایک دم نازل ہوا ہے. قرآن مجید کے 114 سوروں میں تمام سورتیں ایک ساتھ نازل نہیں ہوئی. کبھی ایک سورہ مکمل نازل ہوتا ہے, کبھی ایک سورہ سے 5-6 آیتیں نازل ہوتی ہیں, کبھی ایک سورہ سے ایک رکوع نازل ہو جاتا ہے, کبھی زیادہ حصہ نازل ہوتا ہے, کبھی کم حصہ نازل ہوتا ہے. ایک ساتھ مکمل سورت جو نازل ہوتی ہے ان سورتوں میں سب سے آخری سورت یہ ہے اور یہ فتح مکہ کے بعد نازل ہونے والی سورت ہے. سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت فرما کے مدینہ طیبہ جانے کے 8 سال کے بعد مکہ فتح ہوتا ہے. 8 سال کے بعد سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم مکہ میں فاتحانہ شان کے ساتھ داخل ہوتے ہیں اور مکہ فتح ہو جاتا ہے. تو مکہ فتح ہونے کے بعد کی یہ بات ہے. اللہ تبارک و تعالی اس سورے کے اندر فتح مکہ کا ذکر کر رہا ہے اور یہ سورہ اللہ نے اس وقت نازل کیا. یہ سورت کے نازل ہونے کے 2 سال کے بعد سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس دنیا سے پردہ فرمایا. تو حضور کے وصال مبارک سے 2 سال پہلے یہ سورہ نازل ہوا ہے. اور بعض صحابہ نے کہا, حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ عنہ نے غالباً یہ کہا کہ اس سورے کے اندر سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے وصال اقدس کی خبر موجود ہے. حالانکہ واضح طور پر کوئی ایسی آیت نہیں ہے, لیکن ان کا فہم دیکھیے کہ اس سورے کے اندر جو مضمون ہے اس مضمون سے انہوں نے اندازہ لگا لیا کہ اس سورے کے اندر سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے پردہ فرمانے کی خبر چھپی ہوئی ہوتی ہے. تو یہ سورہ سورہ نصر ہے. نصر کا معنی ہے مدد کرنا. نصر کا معنی مدد کرنا ہوتا ہے. مدد کرنے والے کو ناصر بولتے ہیں اور جس کی مدد کرتے ہیں اس کو منصور بولتے ہیں. اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم, اذا جاء نصر اللہ والفتح. اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کی مدد آ چکی ہے اور فتح مل چکی ہے. اللہ کی مدد آ چکی ہے اور فتح مل چکی ہے, کامیابی حاصل ہو چکی ہے. یہ فتح مکہ کے بعد نازل ہوا ہے.
تو اللہ نے فرمایا کہ اب اللہ کی مدد آ گئی ہے اور مکہ جو ابھی تک فتح نہیں ہوا تھا وہ مکہ اب فتح ہو چکا ہے۔ اللہ کی مدد آ چکی ہے سے کیا مراد ہے؟ مکہ فتح ہونے سے پہلے کافروں کے ہاتھ میں تھا اور کفار اور مشرکین شروع شروع دور میں سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو اذیت پہنچاتے تھے، صحابہ کرام کو تکلیف دیتے تھے۔ تو اللہ تبارک و تعالی نے یہ فرمایا کہ اب وہ تکلیفوں کا دور، اب وہ مصیبتوں کا دور، اب وہ ایذا رسانیوں کا دور ختم ہوا، اب اللہ نے آپ کی مدد فرمائی، آپ پر ایمان لانے والے صحابہ کی، مسلمانوں کی مدد فرمائی۔ جو کفار اور مشرکین مکے پر قبضہ کیے ہوئے تھے، سارا مکہ ان کے تحت ہوتا تھا اور وہ لوگ مکے کے مسلمانوں کو ستاتے تھے، اب اللہ کی مدد آ چکی ہے، اب مکے کو ہم نے آپ کے ہاتھ میں دے دیا ہے، اب مکہ آپ نے فتح کر لیا ہے، تو اب کوئی کافر اور مشرک مسلمانوں کو ستانے والا نہیں رہے گا۔ تو اسلام کے شروع شروع دور میں کفار اور مشرکین ستاتے تھے مسلمانوں کو، لیکن جب مکہ فتح ہو گیا، مکہ پورا سرکار دو جہاں کے ماتحت ہو گیا، تو اب کفار جو مکے میں رہتے تھے ان کی یہ مجال نہیں تھی کہ مسلمانوں کو تکلیف دے سکے، کیونکہ اب وہ مسلمانوں کے ماتحت ہو چکے تھے، مسلمان مکے پر قابض ہو چکے تھے۔ تو یہ اللہ کی مدد تھی جو اللہ نے یاد دلایا، فرمایا اللہ کی مدد آ چکی ہے اور کامیابی آ چکی ہے، فتح آ چکی ہے، مکہ آپ کے لیے فتح کر دیا گیا ہے، فتح مکہ کا واقعہ ہو چکا ہے، اور فتح مکہ کا واقعہ بھی بڑا عظیم الشان واقعہ ہے۔ ساری تاریخ انسانی کے اندر یہ فتح مکہ ایک ایسا واحد واقعہ ہے، ایک انسان کا خون بہائے بغیر ایک پورا شہر فتح کر لیا گیا۔ آپ انسان کی تاریخ کو دیکھیں گے، بادشاہوں کی تاریخ کو دیکھیں گے، ہسٹری اگر آپ پڑھیں گے تو یہ ہوتا ہے کوئی بادشاہ کسی ملک پر حملہ کرتا ہے، حملہ کرنے کے بعد کئی سارے لوگ وہاں کے مارے جاتے ہیں، کئی لوگ اس بادشاہ کے مارے جاتے ہیں، خون خرابہ ہوتا ہے، لڑائی ہوتی ہے، جنگ ہوتی ہے، اس کے بعد وہ شہر فتح ہوتا ہے۔ جب بادشاہ داخل ہو تو وہ شہر والے خود بخود سرنڈر نہیں کر دیتے کہ آپ آ چکے ہیں، اب ہم یہاں کی بادشاہت آپ کے ہاتھ میں دے دیں گے، ایسے کوئی بادشاہت نہیں دیتا۔ وہاں کے لوگوں سے مقابلہ کرتے ہیں، لڑتے ہیں، کئی سارے لوگوں کا خون بہاتے ہیں، اس میں معصوم لوگوں کی جانیں بھی جاتی ہیں، ضعیفوں کی جانیں بھی جاتی ہیں، مجرموں کی جانیں بھی جاتی ہیں، کئی بچوں کی جانیں بھی جاتی ہیں، اس کے بعد وہ شہر کو فتح کر لیا جاتا ہے، اس کے بعد وہ شہر کو فتح کر لیا جاتا ہے۔ لیکن ساری تاریخ انسانی کے اندر، ساری ہیومن ہسٹری کے اندر، یہ ایک ایسا شہر تھا جو بغیر کسی کے خون بہائے کے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سرکار دو جہاں کے حوالے کر دیا۔ اب یہ الزام لگایا جاتا ہے اسلام دہشت گردی کا مذہب ہے، اسلام جو ہے اسلام کے اندر یہ ساری چیزیں سکھائی جاتی ہے، تو ہم یہ بتانا چاہتے ہیں یہاں تو ایک خون کا خطرہ بہائے بغیر مکہ فتح ہو گیا ہے۔ اگر اسلام دہشت گردی کا مذہب ہوتا تو پھر آپ بتائیے مکے کو فتح کرنے کے لیے کئی ساری خون کے ندیاں بہا دیتے تھے، ایسا نہیں ہوا۔ جب مکہ فتح ہو گیا، سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ صحابہ کرام ہے، سارے صحابہ سرکار دو جہاں کے ساتھ ہے، اور سرکار دو جہاں بڑے شاہانہ انداز میں مکہ مکرمہ کے صحن میں داخل ہو رہے ہیں، اور سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں میں یہ بات پڑی، صحابہ آپس میں بول رہے تھے الیوم یوم الملحمہ، الیوم یوم الملحمہ، آج تو لڑائی کا دن ہے، آج تو بدلہ لینے کا دن ہے، یہ جو ہم مکے میں تھے پہلے ہجرت کرنے سے پہلے، تو ہمارے گھروں کو یہ کفار اور مشرکین نے لوٹ لیا، ہمارے مال و اسباب کو انہوں نے لوٹ لیا، ہم کو انہوں نے تکلیفیں دی ہے، طرح طرح سے عذاب دیا، طرح طرح سے ہم کو ستایا، تو آج ہم جب مکے کو جیت چکے ہیں اور مکہ ہمارے ہاتھ میں آ چکا ہے، ہم فاتح بن کر مکے میں داخل ہو چکے ہیں، تو آج لڑائی کا دن ہے، جن جن کفار اور مشرکین نے ہمارے گھر چھینے آج ہم ان کے گھر چھین لیں گے، جنہوں نے ہمارے جانیں لی آج ہم ان کی جانیں لے لیں گے، جنہوں نے ہمارا مال و اسباب لوٹا آج ہم ان کے مال و اسباب کو لوٹ لیں گے، جنہوں نے ہم کو مکے سے بے گھر اور بے دخل کیا تھا آج ہم ان کو بے گھر اور بے دخل کر دیں گے۔ آج تو بدلے کا دن ہے، آج تو گھماسان لڑائی کا دن ہے، آج تو انتقام کا دن ہے، یہ صحابہ آپس میں بات کر رہے تھے۔ سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے کانوں میں یہ بات پڑی، سرکار دو جہاں تو رحمت للعالمین ہے، صرف مسلمانوں کے لیے رحمت بن کر نہیں آئے بلکہ ساری کائنات کے لیے رحمت بن کر آئے، خواہ مسلمان ہو یا غیر مسلم ہو، یہ دربار محمد ہے، یہاں اپنوں کا کیا کہنا، یہاں تو ہاتھ خالی غیر بھی ضائع نہیں کرتے۔ تو یہ وہ دربار ہے جہاں سے غیروں کو رحم و کرم کی بھیک ملتی ہے، سلام اس پر کہ جس نے زخم کھا کر پھول برسائے۔
سلام اس پر کہ جس نے زخم کھا کر پھول برسائے تو سرکار دو جہاں نے یہ سماعت فرمایا تو صحابہ کو اعلان کر دیا الیوم یوم المرحمہ اے صحابیو آج جنگ کا دن نہیں ہے آج بدلہ لینے کا دن نہیں ہے بلکہ آج رحم و کرم اور عفو و درگزری اور معاف کرنے کا دن ہے سارے صحابہ کو سرکار نے یہ اعلان فرما دیا اب مکے کے کفار اور مشرکین وہ لوگ پریشانی میں مبتلا ہے اور وہ لوگ ڈر رہے ہیں ان کو وہ پورا منظر آٹھ سال پہلے کا منظر یاد آ رہا ہے آٹھ سال ہم نے ان کو کیسے ستایا ان کو کیسے تکلیفیں دی آٹھ سال پہلے ہم نے ان کے ساتھ کیا کیا معاملہ کیا وہ سارا منظر ان کو یاد ہے اب وہ لوگ یہ سوچ رہے ہیں اب ہم نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور ان کے اصحاب کو اتنا ستایا ہے اب یہ حکمران بن کر ہمارے شہر پر قابض ہو چکے ہیں اب یہ ہم سے ضرور بدلہ لیں گے تو وہ لوگ اس خیال میں تھے کہ یہ ہم سے بدلہ لیں گے اور اس وقت مکے کے دشمنوں میں سب سے بڑے دشمن حضرت ابو سفیان تھے میں حضرت اس لیے کہہ رہا ہوں کہ بعد میں وہ صحابی بنے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے والد ہیں صحابی بنے اس لیے اس وقت تک صحابی نہیں تھے اس وقت تک مسلمان نہیں تھے تو سب سے دشمنی میں آگے آگے جو رہتے تھے وہ حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ رہتے تھے تو سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرما دیا جو کوئی بھی اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے وہ ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے جو ان کے گھر میں داخل ہو جائے گا میں اس کو امان دے دوں گا دشمن کے گھر میں ابھی اسلام قبول نہیں کیا انہوں نے دشمن تھے سرکار دو جہاں کے ساتھ ان کی جنگیں ہوئی جنگ بدر کا سبب حضرت ابو سفیان تھے اور کئی ساری جنگوں میں وہ رہے سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہوں نے دشمنی کیا اور حضرت ابو سفیان کی جو بیوی تھی ہندہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ بعد میں اسلام قبول کیا انہوں نے اس وقت تک وہ بھی مسلمان نہیں تھی وہ تو سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے جو چچا تھے جنگ احد میں ان کے چچا حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کے شہادت کے بعد وہ جو ہندہ تھی جو امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ کی جو والدہ تھی اس وقت تک مسلمان نہیں تھی تو وہ حضرت امیر حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کانوں کو کاٹ کر آپ کے ناک وغیرہ کو کاٹ کر اس کا مسلح کر کے اس کا ہار بنا کے انہوں نے اپنے گلے میں ڈالا تھا کیونکہ حضرت امیر حمزہ سے بدلہ لینا تھا تو اتنی خطرناک دشمنی تھی حضرت ابو سفیان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھرانے والوں کی سرکار دو جہاں سے اسلام قبول کرنے سے پہلے کی بات بتا رہا ہوں ہمارے اندر ایک خرابی یہ ہے جو باتیں اسلام قبول کرنے سے پہلے کی ہوتی ہیں ہم اس کو بعد میں بھی وہی باتیں تصور کرتے ہیں ایک صاحب نے کہا دیکھو اللہ نے قرآن مجید میں کافروں کے بارے میں یہ آیت نازل فرمائی اور تفسیر کے اندر آئی ہے کہ یہ آیت ابو سفیان کے بارے میں نازل ہے آپ ان کو صحابی کہہ رہے ہیں اور قرآن نے ان کو یہ کہا کہ وہ کافر ہے تو ان کو اتنی بات نہیں سمجھ آئی کہ یہ آیت اس وقت نازل ہوئی جب وہ غیر مسلم تھے جب وہ کافر تھے اسلام قبول کرنے سے پہلے بے شک کافر تھے اس وقت یہ آیت نازل ہوئی جب انہوں نے اسلام قبول کر لیا ہے تو حدیث میں آتا ہے الاسلام یہدم ما کان قبلہ اسلام جب کوئی شخص لے کر آتا ہے تو اس سے پہلے کے جتنے گناہ ہوتے ہیں سارے کے سارے منہدم ہو جاتے ہیں معاف کر دیے جاتے ہیں تو اسلام قبول کرنے سے پہلے حضرت ابو سفیان کی جو زندگی تھی اس سے ہم کو کوئی سروکار نہیں ہے حضرت ہندہ کی جو زندگی تھی اس سے ہم کو کوئی سروکار نہیں ہے امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو زندگی اسلام قبول کرنے سے پہلے تھی اس سے ہم کو کوئی سروکار نہیں ہے جب انہوں نے اسلام قبول کر لیا کلمہ پڑھ لیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ سرکار کی ایک لمحے کی صحبت ہی صحیح ان کو مل گئی وہ صحابی بن گئے اب ان کے بارے میں زبان درازی کرنا یہ ہم کو اختیار نہیں ہے یہ ہمارا ہم کو یہ حق نہیں ہے کہ ان کے بارے میں زبان درازی کریں پہلے کی کیا زندگی تھی اس سے ہم کو کوئی سروکار نہیں ہے جب اسلام قبول کر لیا تو وہ پہلے کے ساری چیزیں اللہ نے ان کو میٹ دیا معاف کر دیا تو سرکار نے اعلان کر دیا آج تو رحم و کرم کا دن ہے جو ابو سفیان کے گھر میں داخل ہو جائے گا آج اس کے لیے امان ہے یہ جو اخلاق تھے سرکار دو جہاں کے اس اخلاق نے ابو سفیان کو متاثر کیا انہوں نے اسلام قبول کر لیا ان کی بیوی ہندہ نے بھی اسلام قبول کر لیا کہ میں تو اتنا دشمن تھا بجائے یہ کہ سرکار مجھ سے بدلہ لیتے میرے گھر میں جو داخل ہو جائے سرکار اس کو امان دے رہے ہیں سرکار اس کو معاف کر رہے ہیں جو میرے گھر میں داخل ہو جائے تو پھر مجھے کیوں نہیں معاف کریں گے تو وہ اسلام قبول کر لیتے ہیں تو سرکار دو جہاں نے اعلان کر دیا اذهبوا انتم الطلقاء جو سارے کفار و مشرکین تھے جنہوں نے ستایا تھا فتح مکہ سے پہلے ان سارے لوگوں کو ٹھہرا کر کے سرکار دو جہاں نے کہا جاؤ آج میں نے تم سب کو آزاد کر دیا ہے آج سے تم سب آزاد ہو وہ لوگ تو یہ سوچ رہے تھے بدلہ لینے والے ہیں نہ جانے ہماری جانیں چلی جائے گی نہ جانے کیا کچھ کریں گے لیکن سرکار دو جہاں کے رحم و کرم کا کیا معاملہ سرکار نے اعلان کر دیا کہ تم آزاد ہو تم سے کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا اب ایک واقعہ بھی یہاں پر سماعت فرمائیے ہجرت جب سرکار دو جہاں فرما رہے تھے ہجرت کر رہے تھے ہجرت کی رات تھی سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو ارادہ ہوا
اب میں مکہ چھوڑ کر مدینہ جا رہا ہوں, نہ جانے پھر کب مکے کو واپس آئیں گے, اللہ کا گھر یہاں پر ہے, آخری مرتبہ خانہ کعبہ میں داخل ہو جائیں گے, اللہ کے گھر کو دیکھ لیں گے, اب اس کے بعد پھر پتہ نہیں کب واپس آنا ہے. تو خانہ کعبہ کی جو چابیاں تھیں, ظاہر سی بات ہے پورا مکہ شہر کافروں کے مشرکوں کے ہاتھ میں تھا, تو خانہ کعبہ کی جو چابیاں تھیں وہ عثمان بن طلحہ نام کے ایک آدمی کے ہاتھ میں تھی, وہ خانہ کعبہ کی چابیوں کے متولی تھے, چابیاں ان کے پاس ہوتی تھی, عثمان بن طلحہ ان کا نام تھا. تو سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم نے عثمان بن طلحہ کو طلب فرمایا اور طلب کر کے کہا, اے عثمان تھوڑی دیر کے لیے خانہ کعبہ کا دروازہ کھولو, میں اندر جاؤں گا اور واپس آ جاؤں گا, اس کے بعد میں مکہ چھوڑ کر جا رہا ہوں, مدینہ جا رہا ہوں, پھر میں مکے کو واپس آنا نہیں ہے, لہٰذا میں اللہ کے اس گھر کو دیکھنا چاہتا ہوں, تھوڑی دیر کے لیے دروازہ کھولو. اب وہ تو غیر مسلم تھے, اسلام ابھی انہوں نے قبول نہیں کیا تھا, عثمان بن طلحہ. انہوں نے کہا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم, میں خانہ کعبہ کی چابیاں نہیں دے سکتا. اچھا چابیاں نہیں دے سکتے, کم از کم آپ اپنے ہاتھ سے دروازہ کھول دیجئے, میں تھوڑی دیر اندر جاؤں گا واپس آؤں گا, پھر آپ بند کر لینا. انہوں نے اس کو بھی نہیں مانا. سرکار دو جہاں نے اس وقت کہا, اے عثمان یاد رکھو, ایک وقت وہ آئے گا میری جگہ پر تم رہو گے اور تمہاری جگہ پر میں رہوں گی, اور چابیاں اس وقت میرے ہاتھ میں رہے گی. اب انہوں نے اس کو مذاق سمجھا, مکہ پورا ہمارے ہاتھ میں ہے, کافروں کے ہاتھ میں, مشرکوں کے ہاتھ میں, ان کے ہاتھ میں مکے کی چابیاں کیسے آئیں گی, یہ تو مکہ چھوڑ کے جا رہے ہیں, یہ کب مکے میں واپس آئیں گے, کب مکہ فتح ہوگا, کب ان کے ہاتھ میں چابیاں. تو انہوں نے مذاق سمجھ لیا اس کو, کیونکہ انہوں نے رسول نہیں سمجھا نا, رسول سمجھے ہوتے تو آپ کی بات پر یقین آتا, انہوں نے رسول سمجھا ہی نہیں ہے, تو انہوں نے سمجھا کہ یہ مذاق کر رہے ہیں, تو انہوں نے مذاق میں لے لیا. سرکار دو جہاں واپس چلے گئے. جب مکہ فتح ہو گیا 8 سال کے بعد, سارے صحابہ صحن مکہ میں موجود ہے, کفار و مشرکین موجود ہیں, سرکار دو جہاں مکے کے دروازے کے پاس, خانہ کعبہ کے دروازے کے پاس آتے ہیں اور عثمان بن طلحہ کو طلب کرتے ہیں کہ عثمان بن طلحہ کہاں ہے, بلا کر لاؤ. اب ان کے جسم پر کپکپی تاری ہے, انہوں نے یہ سوچ لیا, ان کو وہ 8 سال پہلے کا منظر یاد ہے, 8 سال پہلے ایک واقعہ ایسا ہوا تھا, محمد رسول اللہ نے چابیاں طلب فرمائی تھی اور میں نے آپ کو چابیاں حوالے نہیں کی تھی, آج یہ مکہ فتح کر چکے ہیں, ان کی بات سچ ہو چکی ہے, آج یہ مکے کے مالک بن چکے ہیں, اب اگر یہ میرے ساتھ بدلہ نہیں لیں گے تو اور کیا کریں گے. ان کے خواب و خیال میں یہی تھا کہ یہ مجھ سے آج بدلہ لیں گے, یہ اپنے صحابہ میں سے ایک صحابی کو اشارہ کر دیں گے, ان کی گردن اڑا دو, میری گردن آج اڑا دی جانے والی ہے. تو ان کی موت ان کو نظر آ رہی تھی کہ آج میری موت کا دن ہے, آج میری موت کا دن ہے, ان کو وہ موت نظر آ رہی تھی, آج میں مرنے والا ہوں, میری گردن تن سے جدا کر دینے والی ہے, کیونکہ میں نے ایسا معاملہ محمد رسول اللہ کے ساتھ کیا تھا, آج تو مجھے بدلہ ملنے والا ہے. تو وہ نظریں نیچی جھکائے, سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ٹھہر گئے. سرکار دو جہاں نے 8 سال پہلے کا وہ منظر یاد دلایا, اے عثمان بن طلحہ یاد ہے تم کو وہ وقت 8 سال پہلے کا, جب میری جگہ پر تم ٹھہرے ہوئے تھے اور تمہاری جگہ پر میں ٹھہرا ہوا تھا, اور میں تم سے کہہ رہا تھا ایک مرتبہ خانہ کعبہ کا دروازہ کھولو, تم کھول نہیں رہے تھے, آج بتاؤ خانہ کعبہ کی چابیوں کا مالک کون ہے. اب عثمان بن طلحہ نے کہا, یا رسول اللہ بالکل صحیح بات ہے, آپ نے جو فرمایا تھا وہ ہوا, 8 سال کے بعد آج آپ فاتح بن کر مکے میں داخل ہو چکے ہیں. اب عثمان بن طلحہ انتظار میں ہیں کہ کب سرکار دو جہاں میرے قتل کا اشارہ کریں گے, کب صحابی کو بتا دیں گے کہ جاؤ کیا دیکھ رہے ہو, یہ ہمارا دشمن تھا, اس نے مجھے چابیاں نہیں دی, میرے لیے دروازے کو نہیں کھولا, جاؤ اس کو قتل کر دو. اب وہ یہ حکم کے انتظار میں تھے. سرکار دو جہاں نے خانہ کعبہ کی چابیاں لی اور حضرت عثمان بن طلحہ کے ہاتھ میں تھما کر کہا, اے عثمان بن طلحہ قیامت تک کے لیے تمہاری آل میں اور تمہاری نسل میں میں خانہ کعبہ کی چابیاں دے دیتا ہوں. ابھی اسلام قبول نہیں کیا انہوں نے, غیر مسلم تھے, ابھی تک مسلمان نہیں تھے, مسلمان نہیں ہے, لیکن اخلاق رسول دیکھیے. اسلام جب مکے میں آیا اس وقت خانہ کعبہ کی چابیاں جس کے ہاتھ میں تھی, سرکار دو جہاں نے قیامت تک کے لیے ان کی آل اور ان کی اولاد ان کی نسل میں خانہ کعبہ کی چابیاں تھما دی. آج بھی خانہ کعبہ کی چابیاں اسی حضرت عثمان بن طلحہ کی اولاد میں ہیں. یہاں پر سرکار نے دو باتیں بیان فرما دی, ایک تو یہ کہ ان کی نسل قیامت تک باقی رہے گی, ایک تو یہ ہے سرکار کے اس ارشاد کے اندر ایک یہ پیغام بھی ہے کہ ایک تو ان کی نسل, ان کی آل, ان کی اولاد قیامت تک باقی رہے گی, یہ ایک سرکار کا پیغام تھا. دوسرا یہ کہ قیامت تک آپ کی آل اور آپ کی اولاد میں خانہ کعبہ کی چابیاں چلتی ہوئی آئے گی, یہ لوگ خانہ کعبہ کی چابیوں کے متولی رہیں گے. یہ اخلاق جب دیکھا سرکار دو جہاں کے, فوراً کہنے لگے, یا رسول اللہ کلمہ پڑھا دیجئے. اسی وقت انہوں نے کلمہ پڑھ لیا اور مسلمان ہو گئے. تو سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ فتح کیا تو فتح مکہ کا یہ منظر تھا.
عام اعلان کر دیا سرکار نے کہ آج ہر کوئی معاف کر دیا جانے والا ہے جس نے جو کچھ کیا آج معاف کر دینے کا دن ہے تو سرکار کے یہ جو اخلاق تھے مکہ فتح کرنے کے بعد یہ اخلاق کو دیکھ کر مکہ کے سارے جو کفار اور مشرکین جو کسی زمانے میں سرکار کے دشمن تھے اور سرکار کو ستائے تھے وہ سارے کے سارے لوگ اسلام کے دائرے میں آ جاتے ہیں اگر اس وقت جنگ کی ہوتی سرکار نے اور لڑائی جھگڑے کا معاملہ ہوتا تو وہ لوگ مسلمان نہیں ہوتے تھے سرکار نے جو معاف کر دیا ان کو یہ اخلاق کو دیکھ کر وہ سارے لوگ مسلمان ہو گئے تو وہ بات اللہ تعالیٰ یاد دلا رہا ہے اذا جاء نصر اللہ والفتح اے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت کو یاد کیجئے جب اللہ کی مدد آ گئی اور مکہ فتح ہو گیا تھا ورائیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا اور آپ دیکھیں گے لوگ دین کے اندر فوج در فوج داخل ہوتے جائیں گے اب تک کیا تھا فتح مکہ سے پہلے جو لوگ اسلام میں داخل ہوتے تھے ایک دو لوگ داخل ہوئے کوئی پانچ چھ لوگ داخل ہو گئے لیکن اب کیا ہو رہا ہے جب مکہ فتح ہو گیا اور اسلام کا غلبہ ہو گیا تو اب کیا ہوگا اللہ نے بشارت دے دی خوشخبری دے دی کہ اب ایک دو لوگ اسلام میں داخل نہیں ہوں گے بلکہ ایک کثیر جماعت اسلام میں آ جائے گی فوج در فوج اور جوق در جوق لوگ اسلام کے دامن میں آتے چلے جائیں گے ورائیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا بڑی کثیر تعداد میں لوگ اب دائرہ اسلام میں آتے چلے جائیں گے حدیث میں آتا ہے جس طرح فتح مکہ کے بعد کتابوں میں یہ بات آتی ہے جس طرح فتح مکہ کے بعد بڑی کثرت کے ساتھ لوگ اسلام میں آئے اسی طرح قیامت کے قریب بڑی کثرت سے پھر اسلام سے خارج بھی ہو جائیں گے آج دیکھیے کیا حال ہے مسلمانوں کا مسلمان تو ہیں ہم لیکن بعض امور ایسے ہو جاتے ہیں کہ وہ امور ہم کو اسلام سے خارج کر دیتے ہیں ہم کو پتہ بھی نہیں چلتا بعض کام ایسے ہوتے ہیں بعض امور ایسے ہوتے ہیں بندہ اسلام سے خارج ہو جاتا ہے اور ہم کو پتہ بھی نہیں چلتا کہ ہم اسلام سے کب خارج ہو چکے ہیں تو لہٰذا یہ کئی سارے معاملات ہیں تو بات یہ آتی ہے جس طرح جوق در جوق اسلام میں لوگ داخل ہوئے تھے اسی طرح پھر قیامت کے قریب بڑی کثرت کے ساتھ لوگ اسلام سے خارج بھی ہونے لگیں گے پھر آگے اللہ تعالیٰ اپنے محبوب کو خطاب کر رہا ہے فرمایا اے محبوب جب ہم نے آپ کی اتنی مدد فرمائی ہے اور مکہ آپ کے حوالے کر دیا ہے مکے کو فتح کر دیا ہے تو آپ کیا کیجئے میرے شکرانے میں فسبح بحمد ربک میری تعریف کے ساتھ میری تسبیح بیان کیجئے میری تعریف کیجئے اور میری تسبیح بیان کیجئے واستغفرہ اور مجھ سے مغفرت مانگیے انہ کان توابا بے شک اللہ ہی ہے جو توبہ قبول کرنے والا ہے اب یہاں پر ایک بات دیکھیے اللہ نے اپنے محبوب کو کیا کہا مجھ سے مغفرت مانگی ہے مغفرت گناہوں کی مانگی جاتی ہے جو گنہگار ہوتا ہے وہ مغفرت مانگتا ہے کہ اے اللہ میرے گناہوں کو بخش دے اہل سنت والجماعت کا یہ عقیدہ ہے انبیاء گناہوں سے معصوم ہوتے ہیں اور اولیاء گناہوں سے محفوظ ہوتے ہیں معصوم اور محفوظ کا مطلب کیا ہے معصوم کا مطلب یہ ہوتا اللہ تعالیٰ ان کو گناہوں سے ایسا حفاظت کر لیتا ہے کہ وہ کبھی زندگی میں کوئی گناہ نہیں کرتے اور نہ گناہ کا ارادہ کرتے ہیں کبھی زندگی میں کسی بھی نبی سے کوئی گناہ نہیں ہوتا بڑا گناہ بھی نہیں ہوتا چھوٹا گناہ بھی نہیں ہوتا نبوت کے اعلان سے پہلے بھی کوئی گناہ نہیں ہوتا نبوت کے اعلان کے بعد بھی کوئی گناہ نہیں ہوتا یہ اہل سنت والجماعت کا عقیدہ ہے جو اس عقیدے کے خلاف عقیدہ رکھے گا اور یہ کہے گا کہ نبی بھی گناہ کر سکتا ہے استغفر اللہ ربی تو وہ بدعتی ہو جائے گا بلکہ گمراہ ہو جائے گا تو یہ ہمارا عقیدہ ہے جب گناہ ہی نہیں ہے معصوم ہے اور اللہ نے اعلان کر دیا انا فتحنا لك فتحا مبینا اے محبوب ہم نے آپ کو واضح فتح عطا فرما دی فتح مکہ واضح طور پر ہم نے آپ کو فتح عطا فرما دی ہے لِيَغْفِرَ لَكَ اللَّهُ مَا تَقَدَّمَ مِنْ ذَنْبِكَ وَمَا تَأَخَّرَ اور ہم نے آپ کو اگلے پچھلے ہر زمانے میں گناہوں سے معصوم اور محفوظ رکھا ہے آپ کی ذات مبارک سے کوئی گناہ سرزد نہیں ہوتا آپ کی ذات مبارک سے کوئی خطا سرزد نہیں ہوتی آپ کو اللہ نے معصوم رکھا ہے جب آپ سے گناہ ہوتا ہی نہیں ہے یہ کیوں فرمایا وَاسْتَغْفِرْهُ آپ استغفار کیجئے پتا چلا کہ استغفار صرف گنہگار کے لیے نہیں ہے جو گنہگار نہیں ہے اس کے لیے بھی استغفار لازم ہے اور سرکار دو جہاں تو سید الانبیاء ہے تاجدار کائنات ہے جب اللہ نے آپ کو استغفار کرنے کا حکم دیا ہے تو پھر ہم غلاموں کو تو بدرج عتم استغفار کرنا چاہیے استغفار کا تعلق گناہ سے نہیں ہے گناہ کرے تو ہی استغفار کرنا ایسا نہیں ہے گناہ ہو یا نہ ہو استغفار کو لازم کر لینا چاہیے اور توبہ کو لازم کرنا چاہیے حدیث میں آتا ہے سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرمایا کل ابن آدم خطاء آدم کا ہر بیٹا گنہگار ہے آدم کا ہر بیٹا خطا کا ہے آدم کا ہر بیٹا گناہ کرنے والا ہے غلطی کرنے والا ہے وخیر الخطائین التوابون اور گنہگاروں میں بہترین گنہگار وہ ہے جو توبہ کرنے والا ہے گنہگاروں میں بھی بہترین گنہگار رہتے
गुनहगार बोलते ही उसको है जो बेहतर ना हो, जो शर वाला हो, जो खराब हो, उसी को गुनहगार कहते हैं ना। गुनहगारों में बेहतरीन गुनहगार कौन है? जो तौबा करता है, जो इस्तिगफार करता है। कुरान में अल्लाह ने क्या फरमाया, इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीना व युहिब्बुल मुततहिरीन। अल्लाह तौबा करने वाले से मोहब्बत करता है और तौबा करने के बाद पाकीजगी की जिंदगी बसर करने वाले से अल्लाह मोहब्बत करता है। तो तौबा और इस्तिगफार ये मोमिन के लिए बड़ी अहम चीज़ है। और सरकार दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इरशाद फरमाते हैं, मैं दिन में 70 मरतबा से ज़ायद अल्लाह की बारगाह में इस्तिगफार करता हूँ। सरकार दो जहां को क्या ज़रूरत है इस्तिगफार करने की, लेकिन आप फरमाते हैं 70 मरतबा से ज़ायद मैं दिन में इस्तिगफार करता हूँ। तो अल्लाह ने यह हुक्म दिया, वस्तगफिर हो, ऐ महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप अल्लाह से इस्तिगफार कीजिए, मगफिरत की दुआ कीजिए। इन्नहु काना तव्वाबा, अल्लाह तो तव्वाब है। तव्वाब किसको कहते हैं? तौबा करने वाले को तव्वाब कहते हैं। किसको कहते हैं? तौबा अल्लाह करता है या बंदा करता है? तौबा कौन करता है, बंदा या अल्लाह? अल्लाह तौबा करता है, बंदा करता है। यहाँ क्या फरमाया जा रहा है, इन्नहु काना तव्वाबा, अल्लाह तव्वाब है। तव्वाब कहते हैं, ज़्यादा तौबा करने वाले को तव्वाब बोलते। एक होता ताइब, ताइब का माना कभी कभी तौबा कर लिया, कभी कभी जो काम होता ना, कभी कभी तौबा कर लिया, एक दो बार तौबा कर लिया, उसको ताइब बोलते। और तव्वाब का माना होता है एक दो बार नहीं, हमेशा बकसरत तौबा करने वाले को तव्वाब बोलते हैं। मुबालगे का सिगा है। यहाँ अल्लाह ने क्या फरमाया, अल्लाह सबसे बड़ा तव्वाब है, अल्लाह सबसे बड़ा तौबा करने वाला है। अब आप बताइए, तौबा तो बंदा करता है, यहाँ फरमाया जा रहा है अल्लाह तौबा करने वाला है, यह मसला क्या है? तौबा का माना हमने पहले नहीं समझा। अगर तौबा का माना समझ गए होते तो ये मसला हल हो जाता। तौबा पलटने को कहते हैं, किसी की तरफ रुजू करने को तौबा कहते हैं, किसी की तरफ तवज्जो करने को तौबा कहते हैं। अल्लाह भी तौबा करता है, बंदा भी तौबा करता है। बंदे की तौबा यह है कि अल्लाह की तरफ मुतवज्जे हो जाए, अल्लाह की तौबा यह है कि अल्लाह अपनी रहमतों को बंदे की तरफ मुतवज्जे कर दे। तौबा दोनों की है, तव्वाब दोनों है, बंदा भी तव्वाब है, अल्लाह भी तव्वाब है। बंदा भी तौबा कर रहा है, अल्लाह भी तौबा कर रहा है। तौबा का क्या मतलब है? पलटना, तवज्जो करना, उसकी तरफ इल्तिफात करना, उसको देखना, उसकी तरफ तवज्जो मरकूज करना, ये तौबा का माना है। पलटना और रुजू करना, ये तौबा का माना है। बंदा अपने गुनाहों को छोड़कर मौला की तरफ रुजू करता है, मौला बंदे के अजाब और इताब को छोड़कर अपने रहमतों के साथ बंदे की तरफ मुतवज्जे होता है। तो अल्लाह ने यहाँ अपने लिए लफ्ज़ क्या इख्तियार फरमाया, तव्वाब। बंदा तो एक दो मरतबा पलटता होगा, अल्लाह तो हमेशा हमेशा बंदे की तरफ पलटने वाला। बंदे के लिए तव्वाब ने कहा, तव्वाब का माना ज्यादा पलटने वाला। अल्लाह ने अपनी जात के लिए फरमाया, ऐ बंदे तू तो एक दो मरतबा मेरे तरफ पलटता होगा, लेकिन मैं ताइब नहीं हूँ, मैं तव्वाब हूँ, मैं बकसरत तेरी जानिब मुतवज्जे होते रहता हूँ, मगर तू है कि मुझे नहीं देखता। अल्लाह तबारक व तआला जो तौबा कबूल करने वाला है वो उसकी एक निराली शान है। मूसा अलैहिस्सलाम की उम्मत के बारे में आता है, मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में, अब ये तौबा की बात आ गई है तो बता रहा हूँ, बंदा अल्लाह की तरफ कम पलटता है, अल्लाह बंदे की तरफ ज़्यादा मुतवज्जे होता है। ये अल्लाह की शान है, अल्लाह की शान करीमी है कि बंदा तो कम मुतवज्जे होता है, बंदा गफलत ज़्यादा करता है, अल्लाह की तरफ तवज्जो कम करता है, लेकिन अल्लाह बंदे की तरफ ज़्यादा तवज्जो करता है। और अल्लाह यह चाहता है कि कब ये बंदा तौबा कर ले और कब मैं इसको माफ़ कर दूँ, बहाने देखता रहता है। तो मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का एक वाक़िया आता है, और ये वाक़िया लिखने वाले गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के शागिर्द और ख़लीफ़ा, गौसे आज़म रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के ख़लीफ़ा है और शागिर्द है, उन्होंने एक किताब लिखी। किताब का नाम है किताबुत तव्वाबीन, तौबा करने वालों की किताब। तौबा करने वालों के वाक़ियात को सारा उन्होंने उसमें जमा किया कि तौबा जो करने वाले थे गुज़िश्ता ज़मानों में कैसे उन्होंने तौबा किया। अरबी में किताब है किताबुत तव्वाबीन। तो उसमें उन्होंने एक वाक़िया मूसा अलैहिस्सलाम के दौर का लिखा। मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में एक गुनहगार आदमी था, इतना ज़्यादा गुनाह करता था और इतना लोग उससे इतने बेजार थे, अपने गाँव से अपने शहर से लोगों ने उसको निकाल दिया। और पुराने दौर में शहर के अतराफ़ बड़े बड़े दरवाज़े होते थे, आज भी आप देखेंगे पुराने शहर के अतराफ़ बड़े बड़े दरवाज़े होते हैं, तो वो दरवाज़े जब बंद कर देते हैं तो शहर अंदर होता है, बाहर वाला अंदर नहीं आ सकता, अंदर वाला बाहर नहीं जा सकता। तो शहर के अतराफ़ दरवाज़े बड़े बड़े होते थे, लोगों ने इसको दरवाज़े के बाहर कर दिया और दरवाज़े बंद कर दिए। अब ये वहाँ पर पड़ा रहा, बारिश आई वगैरह वगैरह, अब ये बीमार भी हो गया, इसका कोई पुरसाने हाल नहीं था, कोई इसको पलट कर देखने वाला नहीं था, ना इसकी बीवी इसके साथ थी, ना इसके बच्चे इसके साथ थे, ना माँ बाप इसके साथ थे। अब यह बीमार भी था और इसकी मौत का वक्त करीब आ गया।
موت کا وقت قریب آ گیا, مر گیا. مرنے کے بعد اللہ نے موسیٰ علیہ السلام پر وحی نازل فرمائی, اے موسیٰ میرے اولیاء میں سے ایک ولی کا انتقال ہو چکا ہے, آپ اپنی امت میں یہ اعلان کر دو جو کچھ بھی میرے اس ولی کے جنازے میں شریک ہوگا میں اس کے سارے گناہوں کی مغفرت کر دوں گا. پچھلے امتوں میں گناہوں کی مغفرت اتنی آسانی نہیں تھی جتنا ہماری اس امت میں آسانی ہے نا. آسانی سے گناہ معاف ہو جاتے ہیں ہمارے پاس, توبہ کر لیا بندہ نادم ہو گیا گناہ معاف ہو گئے, شب برات آ گئی گناہ معاف ہو گئے, معراج آ گئی گناہ معاف ہو گئے, جمعہ آ گیا گناہ معاف ہو گئے, ایک بار وضو کر لیا دوسری مرتبہ وضو کر لیا تو درمیان کے گناہ معاف ہو گئے, ایک نماز پڑھ لی پھر دوسری نماز پڑھ لی تو درمیان کے گناہ معاف ہو گئے. یہ ہماری امت میں گناہوں کی معافی بڑی آسان ہے, پچھلے امتوں میں گناہوں کی معافی اتنی آسان نہیں تھی. تو موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کر دیا اللہ کا یہ حکم ہے جو کچھ بھی اس کے جنازے میں شریک ہوگا, اللہ کے اس دوست کے جنازے میں شریک ہوگا اللہ اس کے گناہوں کو معاف کر دے گا. اب سارے لوگ کاروبار چھوڑ کے, تجارت چھوڑ کے, اپنے مشغولیت چھوڑ کر گناہوں کی معافی بڑی بات ہے ان کے لیے. تو وہ سارے لوگ آگے کہ ایسا کون سا اللہ کا ولی ہے جس کے جنازے میں شریک ہونے کی وجہ سے اللہ گناہوں کو معاف کر رہا ہے. سارے لوگ جمع ہوئے دیکھے تو وہی آدمی ہے جس کو گنہگار سمجھ کے شہر سے نکال دیا تھا. تو موسیٰ علیہ السلام کے پاس آئے, آ کر کہنے لگے اے موسیٰ یہ تو وہی آدمی ہے, بڑا ستانے والا تھا, بڑا گنہگار تھا, بڑا یہ خطرناک آدمی تھا, ہم تو اس سے بیزار ہو کے تنگ ہو کے اس کو نکال دیے تھے, یہ کیسے اللہ کا دوست بن گیا, یہ کیسے اللہ کا ولی بن گیا. ہمارے ذہن میں بھی کیا تصور ہے ولایت, ولی کا معنی کیا ہے, بڑا متقی اور پرہیزگار ہو, ولی کا معنی یہ ہے کہ اس کو دنیا سے کوئی تعلق نہ ہو, ولی کا یہ معنی ہے کہ روز روز اس کی کرامتیں ظاہر ہوتی رہے, ہم نے یہ تصور کر کے رکھا نا ولی کا. وہ لوگ بھی وہی سمجھے یہ کیسے ولی ہوگا, یہ تو بڑا گنہگار آدمی تھا. اب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کو بھی بات سمجھ میں نہیں آئی, وہ پھر اللہ کی طرف متوجہ ہوتے ہیں, اے اللہ لوگ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ بڑا گنہگار تھا اور تو یہ کہہ رہا ہے کہ یہ میرے دوستوں میں سے ایک دوست ہے, یہ کیا معاملہ ہے, سمجھ میں نہیں آیا. اللہ تعالیٰ جواب دیتا ہے اے موسیٰ لوگ جو کہہ رہے ہیں بالکل صحیح بات ہے, یہ بڑا گنہگار آدمی تھا, بڑا گناہ کرنے والا تھا, بڑا ظالم آدمی تھا, اس سے بیزار ہو کر لوگوں نے اس کو اپنے شہر سے نکال دیا تھا. لیکن جب یہ شہر کے باہر نکلا اور بیمار ہو گیا اور موت کا وقت قریب آیا, زمین پر لیٹ گیا, ادھر دیکھا سیدھی جانب کوئی اس کو اپنا مددگار نظر نہیں آیا, دوسری جانب دیکھا کوئی اس کو مددگار نظر نہیں آیا, آسمان کی طرف دیکھا اور دیکھ کر مجھ سے کہنے لگا اے میرے پروردگار کاش آج میرے والد ہوتے تو میری اس حالت پر ان کو رحم آتا, کاش آج میری والدہ ہوتی تو میری اس حالت پر میری والدہ کو رحم آتا, کاش میرا بھائی ہوتا تو اس کو رحم آتا, کاش میری بیوی ہوتی تو اس کو رحم آتا, میرے بچے ہوتے تو اس کو رحم آتا, تو ان سارے لوگوں سے بڑھ کر رحم کرنے والا ہے, آج تیری رحمت کا انتظار کر رہا. پھر اس نے کہا اے میرے پروردگار اگر مجھے عذاب دینے کی وجہ سے تیری بادشاہت میں اضافہ ہوتا ہے تو ٹھیک ہے مجھے عذاب دے, لیکن اگر مجھے معاف کرنے کی وجہ سے تیری بادشاہت میں کوئی کمی نہیں آتی تو اے اللہ میں تجھ سے معافی کا طلبگار ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے اے موسیٰ جس انداز سے میرے اس بندے نے مجھ سے توبہ کی ہے اور جس انداز سے میرے اس بندے نے مغفرت مانگی ہے, اے موسیٰ میرے عزت اور میرے جلال کی قسم اگر وہ اس وقت اپنی اس غریبی کا واسطہ دے کر سارے روئے زمین کے گنہگاروں کی بھی مغفرت طلب کر لیتا تو میں سب کو معاف کر دیتا تھا. پھر آگے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں جو لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کا کوئی پرسان حال نہیں ہوتا میں اس کا مدد کرنے والا ہوں, میں اس کو پناہ دینے والا ہوں, میں اس کا رحم کرنے والا ہوں. تو یہ موسیٰ علیہ السلام کے امتی کا یہ حال ہے. جو سرکار دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی کا کیا حال ہونا چاہیے, وہ اگر اللہ کی طرف پلٹے تو اللہ کی رحمتیں کس قدر اس بندے کی طرف متوجہ ہو جائے گی. تو یہاں جو اللہ نے فرمایا انہ کان توابا, تو تواب کا معنی یہ ہے ایک دو بار توجہ کرنے والا نہیں, ہمیشہ ہمیشہ بندے کی طرف جس کی توجہ رہے اس کو تواب کہتے ہیں. تو یہ تواب کا لفظ بتا رہا ہے کہ اللہ تو ہمیشہ اپنے بندے کی طرف توجہ کیا ہوا ہے, یہ بندہ ہی ہے جو اپنے پروردگار سے غفلت میں ہے. اللہ تو ہمیشہ توجہ, ہم تو مائل بکرم ہیں کوئی سائل ہی نہیں, راہ دکھلائیں کسے رہ روے منزل ہی نہیں. اللہ تو اپنا در کھول کے ہے, توبہ کا دروازہ آج بھی کھلا ہے, آ کر کوئی مانگنے والا نہیں ہے تو کیا کیا جائے, اللہ تو دینے کے لیے تیار ہے. تو لہٰذا محترم بزرگ اور دوستو, سورہ نصر کا آخری میں یہ پیغام ہے کہ اللہ کی تسبیح بیان کی جائے, اللہ کی تعریف کی جائے اور بکثرت اللہ کی بارگاہ میں توبہ اور استغفار کیا جائے. توبہ اور استغفار کو اپنا اوڑھنا اور بچھونا بنا لیا جائے, توبہ اور استغفار کی وجہ سے ہی گھروں میں برکتیں آتی ہیں.
توبہ اور استغفار کی وجہ سے مال میں برکت آتی ہے، اولاد میں برکت آتی ہے، توبہ اور استغفار کی وجہ سے ہی اللہ تبارک و تعالی یہ سارے پریشانیوں کو دور کرتے ہیں۔ تو ہم کو اس سورہ نصر کا یہ پیغام ملتا ہے کہ استغفار اور توبہ کو اپنے اوپر لازم کر لینا چاہیے۔ اور ایک حدیث میں آتا ہے التائب من الذنب کمن لا ذنب له، گناہوں سے توبہ کرنے والا ایسا ہے جیسے کبھی زندگی میں اس نے گناہ ہی نہیں کیا۔ گناہوں سے توبہ کر لیا کوئی شخص تو اب اللہ تعالیٰ اس کے سابقہ سارے گناہ ایسے میٹ دیں گے جیسے کبھی زندگی میں اس نے کیا ہی نہیں تھا وہ گناہ۔ تو لہٰذا ہر مسلمان کو توبہ اور استغفار کو لازم کر لینا چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم کو توبہ اور استغفار کی توفیق عطا فرمائے اور قرآن مجید کے انوار سے روشنی حاصل کر کے اپنے زندگیوں کو، اپنے دلوں کو منور کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔